नाजरीन, मुल्की सियासत में जारी हलचल और बहरान देखकर ये मालूम होता है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के चेयरमैन इमरान खान ने कौमी असम्बली से जो इस्तीफे दिए उसके बाद सूबाई असम्बलियों को तहलील किया। ये सियासी तौर पर गैर दानिशमंदाना मुजाहरा था और ये उनके हिफाजती हसार थे जिसने उन्हें उनके मुकदमात में गिरफ्तारी और सियासी तोड़ फोड़ से बचाए रखा था। लेकिन जिस तरह हमने देखा फवाद चौधरी को गिरफ्तार किया गया, उसके बाद ये बात भी सामने आई कि इमरान खान को भी मुमकिन तौर पर गिरफ्तार किया जा सकता है, जिसके बाद इमरान खान के सपोर्टर्स ज़मान पार्क के बाहर मौजूद हो गए। ये बात सिर्फ इतनी ही नहीं थी कि पाकिस्तान तहरीके इंसाफ के इत्तेहादी अब अपने गिले शिकवे भी सामने ला रहे हैं और कह रहे हैं कि इमरान खान को हमने बारहा समझाया था कि सूबाई असम्बलियों को तहलील ना किया जाए। पैनल में मेरे साथ नवीद चौधरी साहब, पीजे मीर सर और जावेद इकबाल साहब मौजूद हैं। तो मैं नवीद साहब आपसे ये पूछना चाहूंगी कि परवेज इलाही ने दिल के तो खूब फपोले फोड़े हैं, लेकिन एक जानिब उन्होंने एप्रिसिएशन भी दी है। आप समझ गए होंगे मैं क्या कह रही हूँ। जी देखें, जो एप्रिसिएशन है वो तो अब दोनों के पास रास्ते ही कोई नहीं है। मैरिज ऑफ कन्वीनियंस के तहत ये जो तहाद बना था और ज़ाहिर है पिछली इस्टेब्लिशमेंट ने इसमें की रोल प्ले किया, तो अब वो जो उन्होंने 27 जुमले बोले हैं उनको तो आप एक तरफ कर दें। वो जो आपने कहा ना कि दिल के फफोले, वो असल सूरत हाल है। शिद्दत जज्बात से वो यहाँ तक कह गए कि ये जो एक अंदर हो गया ना, ये मशवरे देने वाले शामिल में था। अगर ये पहले अंदर हो जाता तो ये सूरत हाल पैदा ना होती। यानी कि फवाद चौधरी उन अफराद में शामिल थे जो इमरान खान साहब से कह रहे थे कि हुकूमत छोड़ दें, सड़कों पर आ जाएं और एहतजाज करें। उन्होंने कहा कि इसके अलावा 4 और लोग भी हैं, उन्होंने नाम नहीं लिए। अब इस वक्त आप इसको यूं देखें, 27 जुमले छोड़ दें, ये बड़ी जल्दी एक दूसरे को बुरा भला कहते जाएंगे। पहले मैं एक खबर ब्रेक कर दूं। 5 रोज कबल इमरान खान साहब ने अपने करीबी हल्के में बैठकर कहा था, यार परवेज़ ने तो मगरों लोग किस तरीके के नाल, मतलब वो फील कर रहे हैं कि इनकी एंट्री हो भी रही है और नहीं भी हो रही है, उसके पार्टी पे क्या असरात पड़ेंगे। और उससे एक रोज़ कबल जो परवेज़ साहब का जुमला इमरान खान साहब को रिपोर्ट हुआ है और बाखबर ज़राए से हुआ है, वो ये था कि परवेज़ साहब ने कहा कि इमरान खान ने तो साड़ा पटरे कराता है पंजाबी में, यानी कि बेड़े कर करा दिया। तो आज जो कुछ उन्होंने कहा है, ये इन दोनों वाक़यात की तस्दीक हो रही है कि दोनों जानब शदीद किस्म की बेचैनी पाई जा रही है। परवेज़ कह रहे हैं कि इमरान खान के जो 4 और करीबी लोग हैं उनको भी पकड़ लेना चाहिए था। जो पहले उन्होंने कहा था ना कि 25 मई को आपकी जुबानें लड़की हुई थी और आप कांपते फिर रहे थे और हुकूमत ना छोड़ो, ये अल्लाह ताला की एक नेमत है, इसको छोड़ोगे तो फंस जाओगे। बहरहाल ये तो पॉलिटिकल बात थी। आज वो शिद्दत जज्बात से यहाँ तक पहुँच गए हैं और ये मामला और आगे जाएगा, पहली बात। दूसरी बात यह है कि इमरान खान साहब अब खुद भी फील कर रहे हैं कि वो दबाव में हैं। किस तरह से दबाव में हैं? ये फवाद चौधरी की जो गिरफ्तारी है, इसको आप सिर्फ इस हवाले से ना देखें कि इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान का मामला था और एक्शन हो गया, होना चाहिए था। ज़ाहिर है ये कानून मौजूद है कि जब आप आईनी इदारे के अहदेदारों को दहशतज़दा करने की कोशिश करेंगे, स्कैंडलाइज करने की कोशिश करेंगे और उनके अहले खाना तक पहुँच जाएंगे तो कानून हरकत में आएगा। ये कानून है। ये बुनियादी तौर पर एक टेस्टर भी है। ये टेस्ट किया गया है कि अगर इससे आगे हम जाते हैं तो क्या होगा। इससे पहले वो उस मौके पर भी टेस्ट कर लिया गया जब इमरान खान साहब ने कहा कि निगरान वज़ीर के खिलाफ आप सड़कों पर निकले, टेस्ट हो गया। इससे पहले उस वक्त भी टेस्ट हो गया जब वज़ीराबाद वाला वाक़या पेश आया है। तो ये सूरत हाल अब इन दोनों के दरमियान भी मुझे तो आने वाले दिनों में मजीद खिंचाव पैदा होता नजर आ रहा है। मुस्लिम लीग काफ परवेज़ ग्रुप वर्सेस PTI। सर, नवीद चौधरी साहब, चौधरी सालेह की कहते हैं कि चौधरी शुजात हुसैन ही पार्टी के सदर हैं। देखें, हमने तो कानून को देखना है इस वक्त। इसका सियासी पहलू भी है। सियासी पहलू ये है कि परवेज़ साहब कह रहे हैं कि मैं अपने धड़े को PTI में जम कर दूंगा। ये बात तो की ना उन्होंने, फिर रुक भी जाते हैं कि मुझे ऑफ़र की गई है कि आप PTI के सदर होंगे। एक तरफ तो ये बात है, दूसरी जानब आज उन्होंने एक इजलास मुनक़्क़द कर लिया है और मज़ाक़ की सूरत हाल ये है कि एक केस एक आइनी इदारे में ज़ेर समाअत है और आपने उसकी परवाह किए बगैर अपना इजलास मुनक़्क़द कर लिया। बिल्कुल। अब पॉलिटिकल पार्टीज एक्ट जो है वो बड़ा क्लियर है, कानून से बाहर तो आप नहीं जा सकते ना। पॉलिटिकल पार्टीज एक्ट की वजाहत कर दी कमर दिलशाद साहब ने। उसके तहत इलेक्शन 4 साल बाद 4 साल के लिए मुंतखब हुए हैं चौधरी शुजात हुसैन साहब पाकिस्तान मुस्लिम लीग काफ के सदर, और 4 साल के बाद अगला इलेक्शन होगा। और इसका जो तरीक़ेकार है वो बड़ा वाज़ेह है। वर्किंग कमेटी है, वर्किंग कमेटी ने फैसला करना है। वर्किंग कमेटी के अरकान किस जानब है मैं आपको बताता चलता हूँ बतौर शोबा खबर से वास्ता होने की वजह से
کہ پچھلے دنوں اسلام آباد میں ورکنگ کمیٹی کا اجلاس بلایا گیا تھا تو میسو جو تعداد ہے، بھاری اکثریت ورکنگ کمیٹی کی وہ چودھری شجاعت حسین صاحب کے ساتھ ہے، کیس ان کا بڑا سٹرونگ ہے، تو وہ وہاں نہیں اس کے علاوہ چوہدری صاحب کسی صوبائی چیپٹر کے بعد جس طرح انہوں نے بتایا اختیار ہی نہیں ہے، یہ تو انہوں نے بتا دیا، مطلب ٹوٹل پارٹی کانسٹیٹیوشن کے میں سمجھتا ہوں خلاف یہ ساری چیز ہوئی ہے، تو وہ ایک تو یہ اور صرف چوچو کا مربع بنانے کے میں نے کہا لیے کہ اور کچھ نہیں ہے اس میں۔ ورکنگ کمیٹی میں قرارداد آنے کے بغیر یہ معاملہ الیکشن کمیشن میں بھی نہیں لے جا سکتے۔ لیکن اس کا چوہدری صاحب ایک اور پولیٹیکل آسپیکٹ بھی ہے کہ اس کے تحت کل کو اگر پرائم منسٹر کے خلاف نو کانفیڈنس موو جاتی ہے تو پھر جو ووٹ کاسٹ ہونے اس میں بھی ایک مسائل کھڑے ہو جائیں گے جس کی کلیئرٹی کے لیے پھر آپ کو الیکشن کمیشن یا سپریم کورٹ جانا پڑے گا، اس آسپیکٹ کو بھی نہیں ہمیں بھولنا اچھا چاہیے۔ آپ کا کیا خیال ہے؟ یو تھنک یہ پرویز لائی والی جو کہ کیا ہم اس کی ریکنسلیشن دیکھ سکتے ہیں دونوں کی؟ جس ایکسٹینشن پہ جا چکے ہیں نا بہت مشکل ہو گیا، کیونکہ آپ یہ دیکھیں نا چودھری پرویز الائی نے عمران خان کے ساتھ الائنس کر لیا ہے، چودھری شجاعت نے پاکستان مسلم لیگ نون کے ساتھ الائنس کر لیا، اور اس وقت جو پولیٹیکل پولرائزیشن ہے ان دونوں گروپس کے درمیان وہ اس ایکسٹینٹ پہ وہ تو آپس میں بیٹھنے کو تیار نہیں ہے، اور سر اس میں کوئی تھرڈ پارٹی اور اپنا پھر تیسری کردار ادا کرے گی تو پھر امپورٹنٹ وہ بات آپ چیزیں سمجھیں گے clear ہو جو سکتی ہیں۔ چودھری مونس الائی کا رول ہے، اور جتنا میں اس فیملی کو جانتا ہوں فرام لاسٹ 15-20 ایئرز، میں نہیں سمجھتا کہ مونس الہی کے ہوتے ہوئے یہ ہو سکتا ہے، یہ جس خواہش کا آپ اظہار کر رہے ہیں۔ یہ کیوں وجہ پتہ آپ کو؟ وجہ ایونچولی دو تھی، ہمیشہ دو تھی۔ میں آپ کو بتاتا ہوں، سر بتائیں۔ چودھری شجاعت سخت بیمار تھے کنجا میں، ادھر گیا، میں نے عمران کو ٹیکسٹ کیا، میں نے کہا عمران چودھری صاحب بڑے بیمار ہیں، ان سے بات کر لو آپ، تو ہی سیڈ میں بزی ہوں، تو میں نے کہا سینڈ می نمبر، میں نے سالک کا نمبر بھیج دیا، میں نے کہا جی آپ ان کو کال کر لیں، انہوں نے نہیں کال کی۔ ابھی ہفتہ پہلے میں نے عمران سے کہا، میں نے کہا آئی وش یو ہیڈ کالڈ چودھری شجاعت اینڈ تھنگس وڈ ہیو بین مچ بیٹر، لیکن ہی ڈنٹ۔ تو میں سمجھتا ہوں کہ یہ جو بیچ میں تھوڑی سی مس انڈرسٹینڈنگس آ جاتی ہیں نا، اس کی گہرائی بہت زیادہ ہو جاتی ہے۔ سر ایک اور میں آپ کو یہ معاملہ اصل میں نا صرف وہاں تک محدود نہیں رہ گیا، اس وقت لمحہ موجود میں پی ٹی آئی اور پرویز الائی گروپ کے درمیان بھی غلط فہمیاں پیدا ہو چکی ہیں۔ یہ اعلان کرنا کہ 4 اور ہیں وہ بھی پکڑے جاتے، کیا کہہ رہے ہیں وہ؟ کہتے ہیں عمران کے قریبی ساتھیوں کو اٹھا کے جیلوں میں ڈالو، پنجابی ترجمہ تو یہ ہے نا اس کا۔ میں نوید صاحب آپ سے پوچھنا چاہتی ہوں، آئی must not say but I disagree with PJ sir، لیکن آپ خود بھی تو دیکھیں ڈالر 255 پہ پہنچ گیا ہے اور ہمیں ریئل پکچر دکھانی ہے، ہم حقائق بتا رہے ہیں، اور ان حقائق کے تحت آپ یہ دیکھیں کہ اسحاق ڈار نے جو بھی باتیں کی جب وہ اپنی پوزیشن پر آئے تو فیصلے کرنے میں آئی ایم ایف کے ساتھ تاخیر ہوئی، وہ آئی ایم ایف کے پاس نہیں جانا چاہتے تھے، لیکن اگر ان کا موازنہ آپ اسد عمر کے ساتھ کریں کہ جب وہ اسی سیٹ پر فائز تھے تو دونوں نے ایک ہی کام کیا، ملک کی معیشت تباہی کے دہانے پر پہنچ چکی ہے۔ اس میں تھوڑا سا فرق ہے، ہو تو ویسے وہی کچھ گیا جو اسد عمر صاحب نے کیا تھا، لیکن فرق اس میں یہ ہے کہ اسد عمر صاحب ان معاملات سے آشنا نہیں تھے، جب ان کو ذمہ داری دی گئی تو بہت بڑے بڑے دعوے کر دیے گئے۔ سر وہ سپیچ ہم نے بھی سنی، سب نے سنی، آن ریکارڈ ہے۔ اسد عمر اسحاق ڈار کا مسئلہ یہ رہا کہ اسحاق ڈار نے اس سے پہلے آئی ایم ایف کے پورے پروگرام کامیابی سے امپلیمنٹ کیے ہوئے تھے، پہلی بات۔ دوسری بات یہ ہے کہ اسحاق ڈار چونکہ لاہور چیمبر سے نکل کر اور پھر ظاہر ہے وزیر خزانہ تک گئے، اب وہ جو جگاڑ سسٹم ہے وہ بھی چلتا ہے، جب آپ کی معیشت چل رہی ہو نا تو اس میں کچھ اس طرح کے طریقہ کار ہوتے ہیں جس میں آپ ڈالر کی قیمت کو مینوپولیٹ بھی کر لیتے ہیں، یہ معاملہ بھی تھا۔ اب اسحاق ڈار صاحب جب پاکستان واپس آئے تو وہ یہ سوچ کر آئے، بہت دیر باہر رہے، وہ یہ سوچ کر آئے کہ پہلا جو دور تھا، پہلے جو معاملات تھے انہی کے تحت میں کچھ سٹیپس لوں گا، اور مفتاح صاحب شاید درست سمت میں نہیں جا رہے۔ جب پاکستان واپس آ کے دیکھیں، آپ ان کے تازہ انٹرویو دیکھیں واپسی کے بعد جو ہوئے، وہ یہ کہتے رہے ہیں کہ 200 تو مارکیٹ میں اس کی اصل قیمت میں لے آؤں گا۔ اس کے بعد جب انہوں نے دیکھا کہ یہ ساری چیزیں اب بدل چکی ہیں، منظر بدل گیا ہے، دوستوں کے رویے بدل چکے ہیں، سی پیک کا سب سے بڑا انفراسٹرکچر بن گیا، جب اس سے پیسے کمانے کی باری آئی سارا کام رک گیا، اس سے بھی ایک منفی میسج گیا، آئی ایم ایف کا معاہدہ بھی ٹوٹ چکا تھا۔ پھر اسحاق ڈار نے جب لوکلی دیکھا کہ گورنمنٹ کی جو فنکشنریز ہیں ان کے ذریعے جو چیزیں معیشت کنٹرول کرنے کے لیے کی جاتی ہیں وہ بھی ڈس فنکشن ہو چکی ہیں، تو اس کا نتیجہ یہ نکلا کہ سارا معاملہ الٹ پلٹ ہو گیا۔ تو ہم کہہ سکتے ہیں کہ اسحاق ڈار اس میں قصوروار ہیں، ان کا تجربہ دھرے کا دھرا رہ گیا کیونکہ یہاں ماحول بدل چکا تھا۔
اب آپ آئی ایم ایف کی شرط کے مطابق جا رہے ہیں, یہ آپ کا اپنا فیصلہ نہیں ہے. میں پھر دوہرا رہا ہوں, آپ نے کہا کہ اب ہم ڈالر کو لے جائیں گے جو اس کی ریئل ویلیو ہے اس پر ہم کنٹرول نہیں کریں گے. اچھا فیصلہ ہے, اس سے ہمارے قرضے تو بڑھ گئے لیکن اب کم از کم ایل سیز کھل جائیں گی. جب ایل سیز کھل جائیں گی, معیشت میں ایک چیز بنیادی ہے, اس کو آپ آج نوٹ کر لیں. معیشت میں بنیادی چیز یہ ہے سرکولیشن آف منی, کاروبار کا پہیہ چلتا رہنا چاہیے. اب مہنگائی آئے گی, ٹیرف بڑھے گا, کاسٹ آف پروڈکشن بڑھے گا, مسائل آئیں گے, لیکن اگر کاروبار کا پہیہ چلتا رہے گا, جب ایل سی ہی بند ہو گئی تو کاروبار ہی بند ہو گیا نا جی. تو اس کے نتیجے کے اندر ایک معاشی تحریک پیدا ہوگی. سفر کٹھن اور لمبا ضرور ہے لیکن یہ فیصلہ بہرحال درست ہے. بے شک ہمیں آئی ایم ایف نہیں کرایا, فیصلہ درست ہے. یعنی نوید صاحب آپ کہہ رہے ہیں مشکل فیصلے بہترین معیشت کی جانب لے کر جائیں گے.